दिन ढल चुका था और शाम के साए भी गहरे होने लगे थे। हर कोई अपने अपने काम खत्म करके घर वापस लौट आया था। अक्सर घरों में इस वक्त चाय का दौर चल रहा था। ऐसे में मखदूम हवेली के सभी मकीन अपने अपने कमरों में पड़े थे। घर में मुकम्मल खामोशी थी। हवेली के सहन से होते हुए उसकी ऊपरी मंजिल की दाहिनी तरफ पहला कमरा जो इस वक्त रोशन था, और उस कमरे में रहने वाला शख्स खिड़की के पास लगी अपनी स्टडी टेबल पर बैठा कुछ पढ़ने में मसरूफ था कि तभी उसके मोबाइल पर घंटी बजी। उसने कुछ सोचते हुए मोबाइल की स्क्रीन को देखा और अननोन नंबर जगमगा रहा था। कुछ सोचने के बाद वो कॉल अटेंड करके मोबाइल कान से लगाए हुए कोई अजनबी आवाज उसके कानों में पड़ी। मखतूम फरहान, अभी अभी इतला मिली है कि आपके घर से अपनी बहन किसी के साथ फरार हो चुकी है। हमारे मुखबिर ने हमें ये इतला दी है। बराए मेहरबानी अपना घर चेक करें और अपनी बहन को जल्द से जल्द ढूंढ लें। ये कौन था और क्या कह रहा था? एक पल के लिए वो वहीं साकित हो गया। इससे पहले कि उससे कोई सवाल जवाब करता, आगे वाला इंसान कॉल ही कट कर चुका था। उसने आगे से कई बार नंबर मिलाया लेकिन कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। उसने जल्दी से अपना मोबाइल वहीं टेबल पर छोड़ा और तकरीबन भागते हुए बाहर निकला। सबसे पहले जाकर उसने आयजा का कमरा चेक किया, लेकिन आयजा कमरे में मौजूद ही नहीं थी। उसका सारा कमरा वैसे का वैसा साफ साफ शफाफ पड़ा था। उसके बाद उसने एक के बाद एक सारे घर के कमरे चेक कर डाले, यहाँ तक कि जब वो माजी के कमरे में आया तो वो उसे देखकर हैरान रह गई। उसके माथे पर पसीना नमूदार हो रहा था और वो खोजती हुई नजरों के साथ इधर उधर देख रहा था। क्या हुआ है फरहान? क्या ढूंढ रहे हो? और क्या हुआ है तुम्हें? माजी ने उसे इस तरीके से उधर फिरकर कुछ ढूंढते हुए देखा और हवास बांधता देखा तो उससे पूछा, कुछ नहीं माजी, बस ऐसे ही देख रहा था। आप जानती हैं आयजा कहाँ है? माजी, जो इस वक्त जाय नमाज पर बैठी अल्लाह अल्लाह कर रही थी, एकदम से उठी और अपनी जाय नमाज तय करके साइड टेबल पर रखने लगी। बेटा, यही कहीं होगी। कहाँ जाना है उसने? क्या वो कभी बाहर निकली है कि अब जाएगी? यही होगी अपने कमरे में, या फिर बाहर सहन में पौधों को देख रही होगी। तुम जाकर देख लो। माँ जी ने जायनमाज रखते हुए दोबारा उसकी तरफ पलट कर देखते हुए कहा। कुछ देर वो खामोशी से साकित खड़ा रहा, फिर कहने लगा, माँ जी, वो घर पर नहीं है। मैं सारा घर छान चुका हूँ मगर वो मुझे कहीं भी दिखाई नहीं दी। अभी अभी मुझे एक नंबर से कॉल मौसूल हुई है जिसमें कोई अनजान आदमी कह रहा था कि अपने घर पर नजर डालो, तुम्हारी बहन घर छोड़कर भाग चुकी है। उसने अपने अंगूठे के साथ माथे पर आने वाला पसीना साफ किया कि परेशानी उसके चेहरे से झलक रही थी। एक खौफ था जो उसके चेहरे पर दिखाई दे रहा था, और वो खौफ इज्जत मिट्टी में रोन जाने का। हाय मैं मर गई, वो कहाँ जा सकते हैं? यूं यही नहीं होगी, चलो मैं देखती हूँ। माँ जी ने अपने दोनों हाथ अपने सीने पर रखे और तकरीबन हवास पकता होकर कहने लगी, अम्मी, कोई फायदा नहीं है। मैं सारे घर का एक एक कोना छान चुका, वो कहीं मौजूद नहीं है। उसने बेबसी से कहा, चलो एक बार फिर से उसके कमरे में दिखाते हैं। हो सकता है कि वो बाथरूम में नहा रही हो या फिर वजू कर रही हो। ये कहते हुए माँ जी उसके पास से गुजरती हुई जल्दी से एक बार फिर से ऊपर उसके कमरे की तरफ बढ़ गई। कमरा बिल्कुल खाली था। कमरे में कोई भी मौजूद नहीं था। हर चीज अपनी जगह पर वैसे की वैसे पड़ी थी। वो दोनों एक दूसरे का मुंह तकते हैरान परेशान थे। उन दोनों को कुछ मालूम नहीं था कि आखिर आयशा जा कहाँ सकती है। दोनों के चेहरों पर एक अजीब सा खौफ था। शायद इज्जत जाने का खौफ, लोगों की बातों का खौफ, न जाने किस किस चीज का खौफ जो इनके चेहरों को एक साथ आया था। तभी अचानक फरहान की नजर साइड टेबल पर पड़ी, जहां ग्लास के नीचे एक तयशुदा कागज पड़ा था। वो जल्दी से आगे बढ़ा और कागज को उठा लिया और उसने पढ़ना शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम लाला, आप तक जब तक ये पैगाम पहुंचेगा उस वक्त तक मैं यहाँ से जा चुकी होंगी, शायद बहुत दूर। लाला, मैं मेहरान के साथ यहाँ से जा रही हूँ। आप लोगों ने हमारे लिए कोई रास्ता नहीं छोड़ा था, इसलिए मेहरान और मैंने एक साथ ये फैसला किया है कि हम दोनों यहाँ से चले जाएंगे। वक्त के साथ साथ सभी जख्म भर जाते हैं और खून के रिश्ते एक दूसरे को माफ भी कर देते हैं। जिंदगी ने फिर कभी मौका दिया तो मैं वापस जरूर घर आऊंगी। अपना ख्याल रखिएगा, और माँ जी का भी। लेकिन जहाँ आप मेरा रिश्ता कर रहे थे मैं वहाँ रिश्ते पर खुश नहीं थी, इसलिए मैं मेहरान के साथ जा रही हूँ। अपनी पसंद से अपनी शादी करना कोई जुर्म नहीं है, ना कोई गुनाह है, बल्कि इसका हक तो अल्लाह और रसूल की तरफ से दिया गया है।
ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ کل جب میرے سسرال والے منگنی کرنا ہے تو انہیں کہہ دیجیے گا کہ میں دوسرے ملک چلی گئی ہوں، اور انکار کر دیجیے گا۔ اس پر آپ کی عزت بھی رہ جائے گی اور بھرم بھی۔ مجھے معاف کر دیجیے گا، میں آپ لوگوں سے بہت شرمندہ ہوں، لیکن اس کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی بھی چارہ نہیں تھا۔ اس کے چھوڑے ہوئے اس لیٹر کو پڑھ کر وہ دونوں جیسے ڈھیس گئے۔ وہ کیسے گئی ہوگی گھر سے، باہر کیسے نکلی ہوگی، یہ سب کچھ انہیں سوچنے کی ضرورت نہیں تھی۔ ہر چیز اس چیز کا اس طرف اشارہ کر رہے تھے کہ وہ دونوں کس طرح بھاگے ہوں گے۔ پیچھے کا دروازہ کھلا تھا اور اس دروازے پر کوئی بھی سیکیورٹی گارڈ تعینات نہیں تھا۔ وہ چھوٹا دروازہ تھا اور وہ اکثر بند ہی رہتا تھا۔ گھر کے مکینوں میں سے کوئی کبھی نہ کبھی اس دروازے کو کھول کر حویلی کی پچھلی طرف موجود باغ میں چلا جایا کرتا تھا، اور اسی چیز کا فائدہ اٹھا کر وہ ان کو چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ اس چیز پر ماں جی کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا ہوا اور وہ ایک دم سے بے ہوش ہو کر نیچے گر پڑی۔ فرحان بھاگتا ہوا ان کے پاس گیا تھا۔ بیٹے دیکھو، میں کچھ نہیں جانتا، نہ تو ان دونوں نے مجھے اس چیز کی بھنک تک نہیں لگنے دی، اور نہ ہی میں نے اس چیز کے بارے میں کچھ اور جانتا ہوں۔ مجھے تو کل ہی مہران نے یہی بات کہی تھی کہ وہ اپنی پڑھائی کے سلسلے میں کسی دوسرے ملک جا رہا ہے، اور مجھے اس چیز کا علم نہیں تھا کہ وہ اپنے ساتھ عائزہ کو بھی لے جائے گا۔ وہ تو خود اس سب سے ہمیشہ اس قدر دور رہے تھے کہ اس چیز کا کبھی شک ہی پیدا نہیں ہوا۔ لیکن ہاں، جب ان دونوں نے اپنی پسند ہم دونوں کے سامنے رکھی تھی تو خاندانی دشمنی کے باعث اور دل میں دراروں کے باعث ہم دونوں نے ہی اپنی انا کی خاطر ان دونوں کو علیحدہ کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ میں نے بھی اس کا رشتہ طے کر دیا، اور آپ لوگوں نے بھی عائزہ کا رشتہ طے کر دیا، اور اب میں یہ نہیں جانتا کہ ان دونوں کے درمیان رابطہ کیسے رہا اور وہ دونوں اس وقت کہاں چلے گئے۔ بیٹے ناراضگی اپنی جگہ، لیکن میں کبھی بھی یہ نہیں چاہوں گی کہ میری بہن کی عزت ہو، بے عزتی ہو اور وہ رسوا ہو جائے۔ تمہارے بابا کی اختلاف کے باوجود بھی اپنی بہن کا خیال رکھنا نہیں چھوڑ سکتا۔ اب تم بتاؤ، جو ہو سکتا ہے میں کروں گا۔ شہباز ماموں اس کے سامنے بیٹھے ایک شکست خوردہ انسان لگ رہے تھے۔ انہیں واقعی اس چیز کے بارے میں علم نہیں تھا کہ آخر مہران عائزہ کو بھگا کر کہاں لے کر گیا ہوگا، جبکہ اس کے سامنے بیٹھا فرحان اپنے چہرے پر بے تحاشا غصہ لیے جسے کچھ بھی کر گزرنے کی ٹھان چکا تھا۔ دیکھیے ماما، میرا آپ سے نہ کوئی اختلاف ہے اور نہ ہی میری آپ سے کوئی لڑائی ہے۔ میں اور کچھ نہیں جانتا، میں بس اپنی بہن چاہتا ہوں۔ اب زمین کھو دے یا آسمان پھوڑ دے، بس جہاں سے بھی کرے میری بہن کا پتہ لگوا کر مجھے ابھی کے ابھی بتائیے، کیونکہ انہوں نے آپ کے بیٹے کا نام لیا ہے اور وہ آپ کے بیٹے کے ساتھ ہی باغی ہے، لہٰذا خمیازہ ان کو ہی بھگتنا پڑے گا۔ وہ ایک ہی بات بولا تو شہباز ماموں خاموش ہو گئے تھے۔ چلو ٹھیک ہے، اس نے مجھ سے کہیں باہر جانے کے لیے کہا تھا، میں پتہ کرواتا ہوں کہ وہ کہاں گئے ہیں۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولے تو فرحان خاموش ہو کر وہاں سے اٹھ گیا۔ گھر جا کر اسے ماں کی طبیعت بھی دیکھنا تھا، جبکہ اس کے چلے جانے کے بعد شہباز ماموں کافی دیر سوچ بچار کرتے رہے اور کال پر ہی لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ دونوں کہیں سے مل جائے یا پھر ان کا کوئی پتہ ہی مل جائے۔ مہران اور عائزہ کو فرار ہوئے آج تیسرا دن تھا۔ شائستہ بیگم اپنی بیٹی کے غم میں گھلی جا رہی تھی، لیکن آج پہلے سے بہتر تھی، اور اس وقت شہباز صاحب، شائستہ بیگم اور فرحان تینوں ہی فرحان کے گھر کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تینوں کے درمیان خاموشی چھائی تھی، ایک گہری خاموشی۔ سبھی غور و فکر میں مشغول تھے، کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ شہباز صاحب کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد خاموشی کو توڑتے ہوئے کہنے لگے، دیکھو شائستہ، ہم لوگوں کے درمیان چاہے جتنے بھی اختلافات ہوں، لیکن میں نے کبھی بھی اپنے بچوں کو اس چیز کی تربیت نہیں دی کہ وہ کسی کی عزت اچھالتے پھرے۔ یہ جوانی کا بھوت ہے اور وہ بہت جلد اتر بھی جائے گا۔ میں نے کئی بار سمجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن نہ جانے ان دونوں کو کیا سوچی تھی کہ وہ ہماری عزت کا جنازہ ہی نکال گئے۔ ہاں، میں نے پتہ کیا تھا تو پتہ چلا کہ وہ لوگ امریکہ شفٹ ہو گئے ہیں۔ اگر مجھے پتہ ہوتا کہ وہ اپنے ساتھ ساتھ عائزہ کو بھی لے کر جا رہا ہے تو میں کبھی بھی اسے باہر جانے کی اجازت ہی نہیں دیتا۔ ان لوگوں نے جانے سے پہلے نکاح کر لیا اور ابھی تک انہوں نے ہمارے ساتھ کوئی بھی رابطہ نہیں کیا۔ اس کے بدلے میں اب تم لوگوں کو چاہیے کہ جو بھی مجھے سزا دینی ہے مجھے دے دیجیے، لیکن ہم مہران اور اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ بہت اٹیچ ہے۔ بھلے ہی اس کی سگی بہن نہیں ہے، لیکن یہ اس کی سگی بہنوں سے اوپر ہے۔ بس اسی کے ساتھ وہ رابطے میں رہا، اور اب بھی جانے کے بعد اس نے اسی کے ساتھ رابطہ کیا اور پھر اپنی خیریت کے بارے میں بتایا،
اور اس بارے میں بھی آگاہ کیا ہے کہ ان دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ نکاح کر لیا اور اب وہ اپنی زندگی میں بے حد خوش ہے۔ فرحان کی رگیں غصے سے جیسے تن چکی تھی۔ وہ کوئی بھی بات سننے کے حق میں نہیں تھا۔ اسے بس اتنا کہا کہ مجھے اب اس کے بدلے میں لڑکی چاہیے، میری بہن کے بدلے میں مجھے اس کی بہن چاہیے۔ فرحان کو اس بات کا علم ہوا کہ وہ اپنی بہن سے بے حد محبت کرتا ہے، تو وہ بھی اب وہی فیصلہ کرنے جا رہا تھا۔ وہ اس کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھنے جا رہا تھا۔ اس بات کو سن کر شہباز صاحب خاموش ہو گئے، جبکہ شائستہ بیگم نے حیرانی سے فرحان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بیٹا اس کی سگی بہن تو نہیں، بس اس کی منہ بولی بہن ہے، باقی وہ اس طرح کی کزن ہے اس کی، جس طرح تم اس کی کزن ہو۔ بیٹا کچھ ہوش کے ناخن لو، بچی ابھی بہت چھوٹی ہے، اس کی عمر محض 15-16 سال ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ وہ اور میں نہیں چاہتی کہ اتنی چھوٹی بچی کے ساتھ ہم ناانصافی کریں۔ اس کی شادی کر کے شائستہ بیگم نے اس بچی کی سائڈ لی تھی، لیکن فرحان اب اپنی ضد پر اڑ چکا تھا اور اب اسے اپنا فیصلہ تبدیل کرنا بہت مشکل لگ رہا تھا۔ تبھی تو اس نے خود جان بوجھ کر اس بارے میں اسے کہا تھا۔ شہباز صاحب کچھ دیر خاموشی کے ساتھ کچھ سوچتے رہے اور پھر کہنے لگے، دیکھو بیٹا، وہ میری بیٹی نہیں، وہ میری مرحوم بہن کی بیٹی ہے، اور میں اپنی بہن کے ساتھ یہ وعدہ کر چکا ہوں کہ میں اس کے لیے سوچ سمجھ کر فیصلہ کروں گا، اور اس کا میں اس کی مرضی کے بغیر کہیں رشتہ نہیں کروں گا۔ بیٹا یہ کچھ زیادہ ہو رہا ہے، شہباز صاحب نے بچھارکی سے کہا، لیکن وہ اپنی انا کا پجاری بس اسی بات پر اڑا ہوا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اب اس کی بہن کے ساتھ شادی کرے، جس نے اس کی بہن کے ساتھ بھاگ کر شادی کی تھی۔ اس نے اٹل لہجے میں کہا کہ مجھے وہ اور کچھ نہیں سننا، بس میرا نکاح کیا جائے اور اسی لڑکی کے ساتھ کیا جائے۔ شائستہ اور شہباز ایک دوسرے کی جانب دیکھ کر ہی رہ گئے تھے۔ اس ضدی انسان کا اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ فرحان کی ضد کی وجہ سے آخرکار شائستہ اور شہباز دونوں نے ہی یہ فیصلہ کیا کہ ان دونوں کا نکاح کر دیا جائے۔ شہباز کے پاس مزید کوئی چارہ نہیں تھا اور فرحان اپنی ضد پر اڑا ہوا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ اگر وہ عزت کے ساتھ اس کے ساتھ نکاح نہیں کریں گے تو پھر وہ اس لڑکی کو اغوا کر لے گا یا پھر اس لڑکی کو زبردستی گھر سے بھگا لے جائے گا۔ شہباز کو اپنی عزت بے حد عزیز تھی، جس کی وجہ سے اس نے افق کو اپنے پاس بلایا تھا اور اسے بس یہی کہا تھا کہ اسے اس کی خالہ کے گھر چھوڑ دے گا۔ شائستہ ویسے بھی اسے بے حد پسند تھی۔ وہ اپنی اس خالہ کے گھر آ کر ہمیشہ سے اچھا محسوس کرتی تھی، اسی وجہ سے وہ خوش خوش وہاں سے جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ یہاں پر اس کے لیے کیا چیز رکھی گئی ہے۔ اس نے اس بارے میں ایک وائس میسج مہران کو چھوڑ دیا تھا اور پھر اس کے بعد خاموشی سے وہاں سے چلی آئی تھی۔ وہ یہاں پہنچی تو یہاں پر عجیب ہی منظر دکھائی دے رہا تھا۔ ڈرائنگ روم میں بڑے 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 صوفے پر قاضی صاحب بیٹھے تھے اور اس کے ساتھ ہی فرحان بیٹھا تھا۔ وہ جیسے یہاں آئی، شائستہ بیگم سے اپنے ساتھ کمرے میں لے گئے، اسے ایک خوبصورت سا سوٹ پہنایا اور اچھی سی تیاری کروانے کے بعد اسے باہر لے آئی۔ اس کے نکاح کا بندوبست ہو چکا تھا، لیکن وہ اس بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی۔ اسے حیرانی ہو رہی تھی کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، کسی نے اسے کچھ کیوں نہیں بتایا اور نہ ہی اب کوئی اس کی بات کا جواب دے رہا تھا۔ اسے بس یہی کہا گیا تھا کہ اس کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس سے جو پوچھا جائے بس وہ خاموشی کے ساتھ اس کے ساتھ وہی کر دی جائے۔ اس نے اسے کہا جائے اور اس نے اس بات پر سر جھکا دیا تھا۔ وہ معصوم سی 16 سالہ لڑکی افق خاموشی کے ساتھ اپنی گہری سبز آنکھوں کے ساتھ کبھی فرحان کو دیکھتی اور کبھی خود کو دیکھتی۔ اسے جا کر فرحان کے ساتھ بٹھا دیا گیا۔ کچھ ہی دیر میں ان دونوں کا نکاح ہوا اور پھر اس سے پیپر سائن کروائے گئے۔ اس نے تذبذب کے عالم میں اپنا نام لکھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ نہ تو وہ کبھی گھر سے نکلی تھی اور نہ ہی کبھی اس نے ٹی وی دیکھا تھا۔ وہ بس اکثر اپنی پڑھائی میں مصروف رہتی، کسی کو کچھ نہ بولتی، کبھی کبھی خالہ کے گھر آ جاتی اور اکثر اپنے گھر میں ہی رہتی تھی۔ نہ اس کے ساتھ کوئی کھیلنے والا بچہ تھا اور نہ ہی وہ کسی کو اتنا بھاؤ دیتی تھی۔ بس وہ سب سے مختلف لڑکی تھی، بہت معصوم اور بہت ہی انوسینٹ، لیکن زندگی اس کے ساتھ کیا کھیل کھیل رہی تھی۔ پہلے اس کے ماں باپ چلے گئے اور اب اسے بغیر بتائے اس کی شادی کر دی جا رہی تھی۔ فرحان سے اسے ویسے بھی خوف آتا تھا، آج وہ اس کے ساتھ بیٹھا تھا تو اس کا دل دھک دھک کرنے لگا تھا۔ پیپر سائن کروانے کے بعد شائستہ بیگم اسے اٹھا کر اپنے پاس لے آئی۔ کافی دیر اسے اس بات پر سمجھاتی رہی کہ وہ فرحان کے کمرے میں چلی جائے کیونکہ آج سے وہ وہیں پڑھے گی۔ اس نے بڑی معصومیت سے ان کی جانب دیکھا، لیکن خالہ جان، پہلے تو جب بھی میں آتی ہوں میں آپ کے ساتھ آپ کے کمرے میں رہتی ہوں نا،
इस बार मैं लाला के साथ क्यों रहूं? वो मासूमियत के साथ उससे पूछ रही थी। उन्हें उस पर बड़ा तरस आया। उन्होंने बेख्तियार उसे अपने सीने से लगाया और कहा, बेटा, अब बस इससे तुम मेरे कमरे में नहीं बल्कि फरहान के कमरे में रहोगी। और अब से तुम उन्हें लाला नहीं कहोगी, क्योंकि जो पेपर तुमने साइन किए हैं उन्हें साइन करने के बाद तुम उन्हें लाला नहीं बोल सकती। वो हैरत से उनकी हालत देखती हुई देख रही थी। अगर उसे ये बताया जाता कि उसका निकाह हो गया है तो शायद उसे उसका माफून समझने में कम वक्त लगता, लेकिन जिस तरह उसके साथ वो पहलुओं में बात की जा रही थी उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। काफी देर उसे समझाने के बाद वो इसे खुद जाकर फरहान के कमरे में जाकर छोड़कर आई थी। सब लोग निकाह के फौरन बाद से अपने अपने काम की तरफ गामजन हो गए थे। शहबाज साहब का बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा था कि वो छोटी सी अफक को यहाँ पर छोड़कर जाए, क्योंकि उन्हें यूं लग रहा था कि जैसे अफक के साथ कुछ सख्ती से पेश कोई ना आए, क्योंकि जिस तरीके से उसे गुस्सा आया हुआ था और वो अपनी जिद पर अड़ा हुआ था, उस जिद के सामने हार मानते हुए उन लोगों ने बदले के तौर पर अफक का निकाह उसके साथ कर दिया था। लेकिन अब यहाँ अफक को छोड़ना उन्हें संगीन लग रहा था। शाइस्ता बेगम ने उन्हें समझाया कि सब कुछ वो ठीक कर देंगे, और फिर कुछ तसल्ली पाते वो यहाँ से चले गए। शाइस्ता बेगम ने अफक को फरहान के कमरे में छोड़ा और खुद अपने कमरे में चली आई। वो बहुत थक चुकी थी और उन्हें इस वक्त अपनी बेटी की बेहद याद आ रही थी। उनके आंसू नहीं रुक रहे थे, इसलिए वो खुद को अपने कमरे में अकेला बंद कर देना चाहती थी। उन्होंने अपने कमरे की कुंडी लगाई और अपने कमरे में बैठ गई। तमाम मुलाजमीन अपने अपने कामों में लगे थे। ऐसे में हर काम से फ्री होने के बाद फरहान अपने कमरे में आया तो देखा कि उसके कमरे में मौजूद थी। इधर से उधर टहल रही थी। वो इतनी खूबसूरत थी कि उसने देखा तो वहीं वो दंग खड़ा देखने लगा। वो अक्सर ऐसे ही सख्त लहजे में उससे पेश आता था। उसने कभी भी उसके साथ कभी हंसकर बात तक भी नहीं की थी, जिसकी वजह से वो इससे अक्सर दूर दूर ही रहती थी। वो इससे काफी डरती थी। लेकिन एक बार जब वो उसके कमरे में आई थी तो गलती से उसके हाथ से उसका परफ्यूम गिरकर टूट गया था। उस वक्त फरहान ने उसे बहुत सुनाई थी। उसके बाद उसने उसके कमरे में आना छोड़ दिया था। लेकिन आज जब वो कमरे में आया और उसे अपने सामने देखा तो हैरत में मुब्तला रह गया। वो इतनी खूबसूरत थी, कभी उसने गौर करके उसे देखा नहीं था, जबकि वो इसके लिए इस तरह देखने पर डर के मारे कांपने लगी थी। मैं खुद से आपके कमरे में नहीं आई हूँ लाला, मुझे खाला ने जबरदस्ती भेजा है। उसने मासूमियत से आंसू पूछते हुए कहा। वो 16 साल की थी, जबकि फरहान 28 साला नौजवान था। उसकी बात पर जैसे वो वापस हवास में लौटा। कुछ देर देखता रहा। उसे हमेशा से ही लाला कहती थी, जिस तरह मेहरान को वो लाला बोलती थी। इधर आओ मेरे पास। कुछ देर पहले वो पेपर जो आपने साइन किया है ना, उसके बाद हम दोस्त हो गए हैं। अब तुम मुझे लाला नहीं कहोगी। उसे नरमी से बहलाने लगा। लाला, बाबा ने कहा था मुझे 2 दिन बाद हवेली ले जाएंगे। प्लीज मुझे बाबा के पास जाना है। बस उसने इतना ही कहा था जब फरहान ने उसके होंठों पर सख्ती से हाथ रखा। आइंदा तुम्हारे मुंह से बाबा का नाम न निकले। उसका अचानक बदलता लहजा देख वो सहमी, मगर फरहान ने उसे अपने करीब करते उसे अपने सीने से लगाना चाहा तो वो एक करंट खाकर पीछे हटी। उसे ये सब कुछ अजीब लग रहा था। उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। वो कभी भी उस शख्स के इतने करीब नहीं गई थी। लाला, मुझे आपसे डर लगता है, प्लीज आप पीछे हटे। उसने डरते हुए पीछे हटते हुए कहा तो फरहान का गुस्सा आसमान को छूने लगा। वो इतनी नरमी के साथ उसे समझा रहा था और वो थी कि नखरे ही किए जा रही थी। मैंने कहा ना कि आज के बाद तुम मुझे लाला नहीं कहोगी, और आज के बाद तुम पापा का नाम भी नहीं लोगी। समझ आई बात तुम्हें कि नहीं? कि मैं अपने तरीके से तुम्हें समझाऊं। उसने गुस्से से कड़क के लहजे में कहा था। तो वहीं पर जैसे पत्थर सी हो गई थी। लेकिन अभी तो आपने कहा कि हम दोस्त बन चुके हैं, फिर आप मुझ पर क्यों गुस्सा कर रहे हैं? और कौन कहता कि दोस्तों को लाला नहीं कहा जाता? वो आंखों में आंसू भर के कहने लगी। उसकी गहरी सब्ज आंखें, जिसमें भरा हुआ पानी यूं झलक रहा था जैसे गहरी सब्ज झीलियां। उसका मासूम चेहरा बेइंतहा खूबसूरत लग रहा था। न जाने कि उसके आंसू देखकर कुछ लम्हे के लिए फरहान का दिल मोम हुआ। लेकिन फिर उसके बाद उसने कहा, तुम्हें समझ क्यों नहीं आती? मैंने क्या कहा? आज के बाद तुम मुझे लाला नहीं कहोगी। मैं तुम्हारा लाला नहीं हूँ, अब तुम्हारा शौहर हूँ। और अब ज्यादा सवाल जवाब करने की बिल्कुल जरूरत नहीं। जाओ और कपड़े तब्दील करो। वो सख्ती से कहता हुआ बाहर निकल गया। लेकिन वो वहीं पर फूट फूट कर रोती थी। फरहान बेटा,
میری بات سنو، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ یہ شام کا وقت تھا، وہ دوپہر کا گیا اب واپس آیا تھا، اور آتے ساتھ اس نے اپنا رخ اپنے کمرے کی طرف کر دیا تھا۔ تو اسے اپنے کمرے کی طرف جاتے دیکھ کر شائستہ بیگم نے اسے اپنی طرف بلایا تھا۔ جی امی، کیا بات ہے؟ خیریت ہے؟ کوئی کام تھا کیا؟ اس نے ان کے پاس آتے ہوئے کہا تو شائستہ بیگم نے بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ بیٹا، مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ تم نے آخر اس چھوٹی سی معصوم سی بچی سے نکاح کیوں کیا ہے؟ کہاں وہ 16 سال کی عمر کی معصوم سی بچی، اور کہاں تم 28 سال کے ایک نوجوان۔ پورے 12 سال کا فرق ہے تم دونوں کے درمیان، اور تم نے اسے ابھی سے اپنی دلہن بنا لیا۔ چلو نکاح کی بات ایک الگ ہے، تم نے نکاح کے بعد فوراً سے رخصتی لے لی، اس بات نے مجھے بہت حیران کر کے رکھ دیا۔ حیران کے ساتھ پریشان بھی۔ تم جانتے ہو تم نے آج اس کے ساتھ سختی سے بات کی تھی، وہ معصوم سی بچی ابھی تک بیٹھی اپنے کمرے میں رو رہی ہے، تم آخر کرنا کیا چاہتے ہو؟ وہ اس کے پاس آ کر بیٹھا تو شائستہ بیگم نے موقع پاتے اپنی تمام تر سوچیں اس کے سامنے رکھ ڈالی تھی۔ امی دیکھیں، میں جو کچھ کر رہا ہوں نا بالکل ٹھیک کر رہا ہوں۔ اس کے بھائی نے کوئی ہماری بہن کے ساتھ اچھا نہیں کیا تھا، ہماری بہن کو بگا کر لے گیا، ہماری عزت مٹی میں ملا گیا، لوگ ہم پر تھوک رہے ہیں، اور آپ کہتی ہیں کہ میں یہ سب کچھ غلط کر رہا ہوں؟ آپ کو اس کی بہن چھوٹی اور معصوم دکھائی دیتی ہے، اور وہ جو ہماری بہن کو ورغلا کر ہماری عزت مٹی میں رول کر اس طریقے سے دفع ہو گیا کہ دوبارہ اس نے مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ میری بہن نے دوبارہ میرا حال تک نہ پوچھا، آپ کی طبیعت کا نہیں پوچھا، تو پھر بھلا میں کیوں ان لوگوں پر ترس کھاؤں؟ میں نے وہی کیا جو مجھے ٹھیک لگا۔ وہ ایک دم سے بھڑک اٹھا تھا۔ دیکھو بیٹا، میں سمجھ رہی ہوں جیسا تم کہہ رہے ہو، لیکن بیٹا وہ ان دونوں کی غلطی تھی، اور اس میں تمہارے ماموں بھی شریک نہیں تھے۔ وہ تم سے کہتے رہے کہ وہ بے گناہ ہے، اور اس معصوم بچی کا کیا قصور تھا؟ تم نے ان دونوں کی سزا اس معصوم بچی کو دینا شروع کر دی، اور اس چیز کی اجازت میں تمہیں کبھی بھی نہیں دوں گی فرحان، کبھی نہیں دوں گی۔ انہوں نے اس سے زیادہ ترش لہجے میں کہا تو وہ اپنی مٹھیاں بیچ کر کہنے لگا، امی جان، آپ مجھے کرنے دیجئے جو کام میں کر رہا ہوں۔ میں ایک غیرت مند بھائی ہوں، اور میں ان دونوں کا جینا حرام کر کے رہوں گا۔ میں اپنے گھر سے باہر نکلتا ہوں تو باہر کے لوگوں کے سامنے منہ اٹھانے کے لائق نہیں رہتا۔ کوئی کہتا ہے کس کی بہن گھر سے بھاگ گئی ہے، کوئی کیا بات کرتا ہے، اور کوئی کیا بات کرتا ہے۔ اب جانتی ہیں ہمارے اس علاقے میں کتنی عزت تھی؟ اس سے دور دور تک علاقوں میں ہماری اتنی عزت تھی کہ لوگ ہماری عزت کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے تھے، لیکن اب آپ جانتی ہیں جن لوگوں کو ہم نے ذرے سے ہیرا بنایا، وہ لوگ بھی ہم پر تھو تھو کرتے ہیں۔ ہماری عزت مٹی میں مل چکی ہے کہ ہمارے گھر کی بیٹیاں تو گھر سے لڑکوں کے ساتھ بھاگ جاتی ہیں، اور مجھے بس اس چیز کا انتقام لینا تھا۔ اس کی چھوٹی بہن اب جب گھرداری میں پڑے گی نا، تب اسے سمجھ آئے گی اور عقل آئے گی، اسے آخر کس بہن کے ساتھ کس کی بہن کو ورغلا کر اسے اپنے ساتھ لے جانے پر اگلے کو کیا تکلیف پہنچتی ہے، اسے بھی یہ تکلیف پہنچے۔ میں اور کچھ نہیں جانتا امی جان، اور اب آپ میرے اور اس کے معاملے میں ٹانگ نہیں اڑائیں گی۔ وہ میری بیوی ہے، اور میں اس کے ساتھ جو بھی سلوک کروں میرا اپنا حق بنتا ہے۔ یہ کہتا وہ ایک جھٹکے سے اٹھا اور غصے سے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ شائستہ بیگم اسے بار بار آوازیں دیتی رہ گئی، لیکن اس نے ایک بار بھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھا۔ انہوں نے آخر کار ہتھیار ڈال دیے۔ جوان بیٹا تھا، ان کی کوئی بھی بات اس سے ڈکی چھپی نہ تھی۔ وہ گھر کے سارے معاملات اب اسی کے حوالے کر چکی تھی، تو اب ایسا کیسے ہو سکتا تھا کہ وہ اس معاملے میں بھی اس کی بات سن لیتا؟ انہوں نے سمجھانے کی اپنی طرف سے بے حد کوشش کی، لیکن نہ وہ سمجھا، اور اسے وہ مزید کسی چیز کی پریشان نہیں تھی۔ شائستہ صرف اور صرف اس معصوم سی بچی کا سوچ رہی تھی جسے صبح اس نے اس کے نکاح میں دیا تھا، اور پھر دوپہر کے وقت اس کی سختی وجہ سے معصوم سی بچی کو پوٹ پوٹ کر روتے دیکھا تھا۔ وہ بے سہارا بن ماں باپ کی بیٹی تھی، بے شک اسے شہباز نے پالا تھا، لیکن اس کی حقیقی بیٹی تو تھی نہیں۔ پھر آخر اس کا کیا حق بنتا تھا کہ اس معصوم سی چھوٹی سی بچی کے ساتھ نکاح کر کے اسے اس طریقے سے ٹارچر کرے؟ وہ خاموش ہو گئی تھی اور سوچوں میں ڈوب گئی تھی۔ ان کے نکاح کو آج 3 دن گزر گئے تھے۔ رات کے وقت جب وہ معصوم سی بچی سونے کے لیے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی تو اس نے اسے اپنے پاس بلایا اور اپنے ساتھ سونے کے لیے کہا۔
लेकिन वो डर गई। उसने उसे तकरीबन दहाड़ते हुए कहा कि मैं कह रहा हूँ ना, मेरे पास आकर सो जाओ। और वो भी डरते डरते जाकर उसके पास सो गई थी। अब वो 3 दिन से मुसलसल ऐसे ही था, और वो इससे डरते डरते उसके पास आकर बेड पर लेट तो जाती थी, लेकिन उसके करीब नहीं जाती। उसने हमेशा उसे अपना भाई कहा था, और उसे हमेशा लाला ही कहा करती थी। और लाला के बावजूद भी उससे काफी डर के रहती थी, क्योंकि उसकी सख्त तबीयत ने उसे हमेशा से उससे मुतनफ्फर कर रखा था। 3 दिन तक उसका रवैया उसके साथ बेहद सख्त रहा था, बेहद सख्त। इतना सख्त कि वो बच्ची, मासूम सी बच्ची, हर वक्त रो रो कर अपनी आंखें सुजाए रखती। उसकी झील सी गहरी सब्ज आंखें हर वक्त आंसुओं से भरी रहती, और रो रो कर सूज गई थी। वो कमरे से बाहर निकलती, शाश्ता बेगम से भी न मिलती। शहबाज एक बार आया था उससे मिलने, लेकिन फरहान ने सख्ती से मना कर दिया था इसे कोई भी ना मिले। यहाँ तक कि कोई उसे घर से निकलने की इजाजत भी नहीं थी। अगर वो थोड़ा बहुत उसके सामने बोल भी लेती तो इसे ऐसे ही डांट देता। यूँ लगता जैसे वो अभी के अभी उसे मारने लग जाएगा, और वो इस डर से खामोशी से उसकी बात मान जाया करती थी। आज उसने नहाने के बाद सुर्ख और सफेद रंग की कंट्रास्ट में एक खूबसूरत सा सूट पहन रखा था। सुर्ख रंग उस पर बहुत खिल रहा था। घेरदार फराक था जो कि घुटनों से नीचे तक जाता था। उसके साथ उसने सफेद पजामा और ऊपर सफेद और सुर्ख कंट्रास्ट में दुपट्टा ले रखा था। नहाने की वजह से अभी उसके बाल गीले थे। उसने हमेशा अपने सर पर दुपट्टा ऐसे कस कर रखा होता था कि फरहान ने आज तक कभी भी उसके बाल नहीं देखे थे। उसके बाल लाइट ब्राउन थे जो उसकी गोरी रंगत के साथ खूबसूरत लग रहे थे। फरहान इस वक्त बाहर से आया था, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी होकर अपने बाल बना रही थी कि तभी दरवाजा खुला और वो अंदर दाखिल हुआ। वो जैसे ही अंदर दाखिल हुआ, सामने खड़ी उस हुसन की मूरत को देखकर एक लम्हे के लिए साकित रह गया। कल तक जिस लड़की को छोटी सी, मासूम सी, नादान सी बच्ची समझता था, आज उसे मुकम्मल औरत लगने लगी थी। और उसके साथ ही ये एहसास कि औरत सिर्फ और सिर्फ उसी की है, चाहे उसकी उम्र छोटी ही क्यों ना हो, लेकिन फिर भी उसके निकाह में थी, उसकी बीवी थी। उसे देखते जल्दी से सर पर दुपट्टा ओढ़ने लगी, लेकिन वो जल्दी से आगे बढ़ा और उसका हाथ रोक दिया। मालूम नहीं ऐसी क्या मकनातीसियत थी उस लड़की में कि वो खुद ब खुद उसकी जानिब खींचा चला आया था। उसने उसका हाथ पकड़ा तो एक लम्हे के लिए उससे दूर हो गई थी। उसे अपने इतने करीब देखकर वो जरा पीछे हुई, लेकिन उसने मजबूती से उसका हाथ पकड़ रखा था और दूसरे हाथ से उसकी कमर में हाथ डालो से अपने करीब कर दिया। अफक को उसकी सांसें अपने चेहरे पर महसूस होने लगी। वो इतनी प्यार भरी नजरों से उसकी जानिब देख रहा था कि उसकी नजरों की तपिश से अफक घबराने लगी थी, और वो खुद को उस कैद से आजाद करवाना चाहती थी। लेकिन उसने ये आजाद ना किया और उसे करीब करते हुए कहने लगा, तुम इतनी खूबसूरत हो, मैंने आज तक तुम्हें गौर से देखा है। तुम पहले कहाँ थी? ये सब कुछ इतना अचानक था कि अफक समझ ही नहीं पा रही थी, और ये बातें वैसे भी उसकी समझ से बाहर ही रही थी। न जाने ये इतना सख्त रहने वाला इंसान अचानक उसे अपने कमरे में कैसे ले आया था, और कमरे में लाने के बाद आज वो इसके साथ इतना करीब क्यों हो रहा था। और हैरान थी। लाला पीछे हटे, मुझे जाने दे। उसने एक बार फिर से घबराहट में उसे लाला कह दिया था, और यही वो गलती थी जिस पर एक बार फिर से फरहान को बहुत गुस्सा आया। उसने एक झटके से उसे छोड़ा तो साइड टेबल पर जा लगी। अगर पीछे साइड टेबल और ड्रेसिंग मौजूद ना होता तो शायद वो गिर चुकी होती। मैंने कहा था ना तुमसे कि अब मैं तुम्हारा लाला नहीं रहा। मुझे लाला नहीं कह सकती, शौहर हूं मैं तुम्हारा। तुम्हारा निकाह हो चुका है मेरा तुमसे, और अब तुम मेरी बीवी हो, समझी? बीवी हो मेरी। आज के बाद तुम मुझे लाला नहीं कहोगी, वरना तुम्हारी मैं जुबान निकाल कर काट कर कुत्तों को डाल दूंगा। वो गुस्से से चिल्लाया तो उसका दिल धक से रह गया। उसकी आंखें एक बार फिर आंसुओं से बरसने लगी। वो चेहरा जो अभी अभी उसे अपनी तरफ खींच रहा था, उस चेहरे पर गुस्सा आने लगा। उसका दिल चाहा कि वो उसके चेहरे पर थप्पड़ दे मारे, लेकिन वो बेबस था। उसे उंगली दिखाते हुए कहने लगा, अब अगर तुमने मुझे लाला कहा या फिर मेरी मर्जी के बगैर तुमने कोई काम किया, या आज के बाद मैंने तुम्हारी आंखों में आंसू देखे और तुम्हें मैंने इस तरीके से पूट पूट कर रोता हुआ देखा, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, समझी तुम? दफा हो जाओ प्यास से। ये कहते उसने उसके कंधे से पकड़ते उसे ऐसे धक्का दिया कि वो नीचे जा गिरी। और ये सब कुछ ऐसे गैर मुतवक्का था कि वो कुछ समझ ही ना पाई, और ना ही फरहान को उसकी समझ आई थी कि आखिर वो क्या कर रहा है।
وہ غصے میں اکثر ایسے ہی اندھا ہو جایا کرتا تھا، اور آج بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ تو اس کا سر بیڈ کی ایک سائڈ سے جا لگا، اور جگہ سے لگنے کی وجہ سے اس کے ماتھے سے خون بہنے لگا۔ وہ کچھ دیر کے لیے سنبھل کر بیٹھی اور بعد پھر سے چکرا کر نیچے گر گئی۔ فرش پر سارا خون بکھرنے لگا، جبکہ اس کو یوں بے ہوش ہوتا دیکھ، اس کے سر سے خون بہتا دیکھ، اس کی پیروں تلے سے جیسے زمین ہی نکل گئی تھی۔ کیا ہو گیا تمہیں؟ تمہارے سر پر چوٹ کیسے آئی؟ شائستہ اس کے کمرے سے جا کر اس کا موبائل لے آئی تھی، اور اس نے فرحان سے چھپا کر اسے دے دیا تھا۔ اور جب سے فرحان اس کے ہوش میں آنے کے بعد باہر نکلا تو اس نے جلدی سے اپنے موبائل کو آن کیا، پھر ویڈیو کال پر مہران سے ملی۔ مہران اس کی یہ چوٹ دیکھ کر بہت پریشان ہو گیا، تبھی اس سے پوچھا، بھائی اب کہاں چلے گئے ہیں؟ وہ آپ واپس آ جائیں، دیکھیں میری کیا حالت ہو گئی ہے۔ آپ کے جانے کے بعد بابا نے مجھے فرحان لالا کے پاس چھوڑ دیا۔ فرحان لالا کہتے ہیں کہ میں نے جو پیپر سائن کیا ہے وہ پیپر ہم دونوں کے درمیان دوستی بنانے والے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ وہ میرے شوہر ہیں اور میں ان کا ہر حکم مانوں۔ آپ کو پتہ ہے ابھی انہوں نے مجھے دھکا دیا اور میں بیڈ کے سرے سے جا لگی، اور پھر میرے سر سے خون بہنے لگا اور میں بے ہوش ہو گئی۔ مجھے ابھی ابھی ہوش آیا ہے، پلیز لالا۔ وہ روتے ہوئے مہران سے کہنے لگی تو مہران کے پیروں تلے سے جیسے زمین نکل گئی۔ مہران کے ساتھ اس وقت عائشہ بھی بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ دونوں بہت پریشان ہو گئے۔ تبھی کمرے میں شائستہ بیگم آئی، اور انہیں جیسے ہی عائشہ کو ویڈیو کال پر دیکھا تو ان کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ انہوں نے ڈھیروں سارے شکوے کرنے کے بعد کہا کہ اب تم لوگوں کی وجہ سے اس معصوم بچی کی زندگی داؤ پر لگ چکی ہے۔ میں نہیں جانتی کہ میں اس کو اب کیسے اس جنگل سے آزاد کرواؤں گی، اس کے ظلم سے کیسے آزاد کرواؤں۔ تم دونوں نے تو ہماری عزت کو مٹی میں رون دیا، اور اس چیز کا بدلہ وہ تم لوگوں سے لے رہا ہے۔ اب مجھے بتا کہ آخر میں اس معصوم بچی کا آخر کیا قصور ہے؟ قصور تو سارا تم لوگوں کا ہے نا۔ تم لوگوں نے یہ سارا معاملہ خراب کیا، اور پھر اس کے بدلے اس معصوم بچی کو یہ سارا کچھ بھگتنا پڑا۔ یہ تم لوگوں کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اس معصوم بچی کی زندگی اب تم لوگوں کی وجہ سے خراب ہو رہی ہے۔ اس کا سکول چھوٹ گیا، اسے باہر جانے کی اجازت نہیں ہے، اسے کمرے سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہے۔ اب بتا کیا یہ زندگی ہے؟ شائستہ بیگم نے روتے ہوئے عائزہ کو خوب سنائی، اور اس کے ساتھ مہران کو بھی۔ وہ دونوں بہت شرمندہ ہوئے اور پھر کہنے لگے، بس آپ لوگ 2 مہینے صبر کریں، 2 ماہ بعد ہمیں واپسی کا ٹکٹ مل سکتا ہے۔ ہم واپس 2 ماہ بعد آئیں گے۔ ابھی کچھ مجبوری کی وجہ سے ہم نہیں آ سکتے ہیں، لیکن جب تک ہم نہیں آتے تب تک آپ لوگ پلیز سنبھالیں اور اسے منع کریں کہ اس پر ہاتھ نہ اٹھائیں اور نہ ہی اسے ٹارچر کریں۔ ہم کچھ کرتے ہیں، ہم واپس آ رہے ہیں، بس 2 مہینے یا 1 مہینہ ہی صبر کر لیں آپ لوگ۔ عائزہ اور مہران نے دونوں نے ایک ساتھ کہا تھا، اور پھر 1 مہینہ ایسے ہی اس معصوم سی لڑکی کو اس شخص کی بے رخی اور سخت رویے کے ساتھ گزارنا پڑا۔ 1 مہینے کے بعد وہ دونوں ایک بار پھر سے اسی دروازے پر کھڑے تھے، اور یہی تو فرحان چاہتا تھا۔ شام کا وقت تھا، وہ دونوں اس وقت ان کے دروازے پر آ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ دروازہ کھلا اور پھر وہ اندر داخل ہوئے تو فرحان اور شائستہ نے دونوں کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ شائستہ نے تو آگے بڑھ کر اپنی بیٹی کو سینے سے لگا لیا، لیکن فرحان نہایت غصے میں آ گیا۔ وہ ان دونوں کو دروازے سے واپس بھیجنا چاہتا تھا، لیکن شائستہ بیگم نے ان کی بات کو سن لیا۔ جو وہ دونوں آ کر بیٹھے تو ان دونوں نے سب سے پہلے یہی بات کی کہ آپ لوگوں نے ہم دونوں کے رشتے کی بات کہی تھی، لیکن بابا اور آپ دونوں نے ہی منع کیا تھا کہ اس کے بعد آپ لوگوں نے عائزہ کا رشتہ کہیں اور طے کر دیا، اور پھر اس کی شادی بھی آپ کرنے ہی والے تھے۔ یہ بات ہم دونوں سے برداشت ہی نہ ہوئی، اور پھر میں نے عائزہ کے ساتھ مل کر خفیہ طور پر ہم نے یہ پلان بنایا، اور پاسپورٹ ویزا بنانے کے بعد میں اسے لے کر یہاں سے چلا گیا۔ میرا ماننا یہ تھا کہ میں 1 مہینے بعد واپس آؤں گا، سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، اب سب سے معافی مانگوں گا، کیونکہ خون کے رشتے چاہے جتنے بھی دلوں کے دروازے پر دراریں پڑ جائیں، وہ ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتے۔ لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ میری معصوم سی بہن کی زندگی آپ خراب کر دیں گے۔ آپ جانتے ہیں اس کے ماں باپ نہیں ہیں، اور جب سے خالہ اور خالو کا ایکسیڈنٹ ہوا اور انتقال ہوا تب سے یہ ہمارے پاس ہے۔ یہ معصوم سی 3 سال کی بچی تھی جب میں نے اسے اپنے گود میں لیا تھا، اور میں اسے ہمیشہ سے پالتا آیا۔ اس کی خوشی میں مجھے خوشی دکھائی دیتی تھی، لیکن اس روز اس نے جب مجھ سے ویڈیو کال پر بات کی اور میں نے اس کو زخمی دیکھا تو مجھ سے رہا نہ گیا، اور میں فوراً سے واپس پاکستان آ گیا۔ میری مجبوری تھی،
महीना वहाँ पर गुज़ारना था और महीना गुज़ारने के बाद अब मैं यहाँ पर आया हूँ। तुम्हें जो चाहिए वो तुम ले लो, लेकिन मेरी बहन के साथ खुदा के लिए ऐसा मत करो। उसने अपना मुद्दा बयान किया। कुछ देर बाद शहबाज भी आ गया। वो दोनों अमेरिका से वापस आने के बाद सबसे पहले शहबाज साहब के पास गए थे। शहबाज साहब से बात करने के बाद, उन्होंने मनाने के बाद वो यहाँ पर आए तो फरहान आगे से बहुत गुस्से में भरा बैठा था। तो कहने लगा, मैं जानता हूँ इस मासूम लड़की के साथ ठीक नहीं हो रहा, इसीलिए मैंने अभी तक इसे हाथ तक नहीं लगाया और ना ही मैं इसके करीब गया हूँ। इस पर मैंने सख्ती से इस वजह से की है क्योंकि मैं जानता था कि तुम इसे तकलीफ में देखोगे तो वापस जरूर आओगे। और मैं तुम दोनों से यही पूछना चाहता हूँ कि आखिर क्या गुनाह था हम दोनों लोगों ने, जिस तरह तुम लोगों ने हमारी इज्जत इज्जत खाक में मिला दी। उन दोनों की नजरें शर्म से झुक गई थी, लेकिन एक बार फिर से उन्होंने यही कहा कि आप दोनों इनकी शादी करवाना चाहते थे, आयजा की शादी करवाना चाहते थे, और आयजा इस बात पर बिल्कुल भी खुश नहीं थी। दूसरी बात यह है कि मैं भी अपने प्यार को किसी और की झोली में नहीं डाल सकता था, इस वजह से मैं इसे भगा कर ले गया। मैं नहीं जानता था कि हमारे भागने से इतने बड़े बड़े मसाइल खड़े हो जाएंगे। अब हम माफ़ी मांगने आए हैं, अब जो कहेंगे हम वो करेंगे। इस पर फरहान ने कहा कि तुम मेरी बहन को अभी के अभी तलाक दे दो, तो मैं भी तुम्हारी बहन को तलाक दे दूंगा। इस बात पर वहां मौजूद सभी लोगों के पैरों के तले से जमीन निकल गई। ये बात सुनकर अचानक ही आयजा की हालत खराब हुई और वो चकरा कर गिर पड़ी। काफी देर उस बाद उसे होश लाने की कोशिश की गई, लेकिन वो होश में ना आई। डॉक्टर को बुलाया गया। जब डॉक्टर ने आकर चेक किया तो मुबारकबाद दी कि वो माँ बनने वाली है। इस खबर का सुनना था कि सभी लोग खुशी से झूम उठे, लेकिन फरहान अभी भी सोच में था कि आखिर वो क्या करे। उसने बस एक ही बात कही कि अब मैंने यही फैसला किया है कि मेरी बहन अगर तुम्हारे साथ खुश है तो अब तुम दोनों का बच्चा भी होने वाला है, तो मैं अब तुम दोनों को अलहदा नहीं कर सकता। और दूसरी बात ये कि एक महीना अफक के साथ रहने के बाद मुझे उससे मोहब्बत हो गई है और मैं उसे भी खुद से दूर नहीं कर सकता। मैं नहीं जानता था कि ये सब करने से कुछ ठीक होगा या नहीं, लेकिन वो मुझसे डरी सी रहती है। मुझे उसकी बेहद परवाह है, लेकिन हाँ, अभी वो बहुत छोटी है, इसलिए मैं उसके साथ कोई भी रिश्ता इस्तवार नहीं कर सकता। मैं ठीक 2 साल बाद उसके साथ रुखसती करूंगा, जब वो 18 साल की हो जाएगी। उसे तुम लोग अपने साथ अपने घर लेकर जा सकते हो और तुम लोगों को अपने बच्चे की बेहद मुबारकबाद हो। उसने मुस्कुराते हुए उन दोनों को रुखसत कर दिया था। उसके दिल में न जाने कैसे अचानक से ये नरम गोशा पैदा हो गया था। हकीकत तो ये थी कि जब उस वक्त सर पर उसके हाथ से चोट लगी थी तो सारी रात उसके सरहाने बैठा रहा था। उसे एक पल के लिए भी चैन नहीं आया था। और फिर देखते ही देखते उस एक महीने में उस लड़की को इस कदर अपने करीब समझने लगा कि वो लड़की से अपनी कुल कायनात लगने लगी। और उन दोनों को देख कर भी वो ये गलती नहीं सोच सकता था कि इन दोनों ने गलत किया था, क्योंकि अब वो खुद मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया था। चनाचा उसने अफक के माथे पर बोसा देते हुए उसे कहा था कि मुझे माफ करना मेरी शहजादी, मैंने तुम्हारे साथ गलत किया, लेकिन ये सब कुछ अपनी बहन को वापस पाने के लिए था। अब मेरी बहन भी मुझे वापस मिल चुकी है और इस घर की खुशियां भी वापस लौट आई हैं, तो मैं तुम्हें तुम्हारी जिंदगी खराब नहीं कर सकता। तुमसे दूर रहना बहुत मुश्किल है, लेकिन 2 साल बाद ही मैं तुमसे रुखसती चाहूंगा और तब तक मैं जानता हूँ तुम अपने आप को मेरे मुताबिक ढाल चुकी होगी। मैं कुछ अपने आप को तुम्हारी तरह डाल दूंगा और तुम खुद को मेरी तरफ डाल देना। हम दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। उसने ये कहते हुए उसे सीने से लगाया तो आज अफक भी उसके सीने पर अपनी आंखें मूंद गई थी। सभी बेहद खुश थे और आखिरकार अफक ने भी उसका साथ दिया और फिर कहा कि मैं आपकी अमानत हूँ, अब कभी भी मैं आपसे दूर नहीं जाऊंगी। बस 2 साल बाद हमारी रुखसती हो जाएगी। आप यकीन रखिए, मेरे दिल में आपके अलावा और कोई नहीं आएगा। अफक ने ये कहा तो उसे बेइख्तियार उस पर प्यार आया और उसने सबके सामने उसके माथे पर बोसा दिया तो वो झीम सी गई। इस घर की खुशियां वापस उसके घर को मिल चुकी थी। शाइस्ता बेगम खुश थी कि इस के दोनों बच्चे खुश थे। वो अपनी बेटी की खुशियां मारकर उसे कभी किसी और के हवाले कर रही थी। ये बिल्कुल गलत था। अगर बच्चों ने भाग कर एक दूसरे से शादी कर ली थी तो ये कोई गुनाह नहीं किया था, बल्कि खुदा और रसूल की तरफ से उन्हें इस चीज का हक दिया गया था कि वो अपनी पसंद से शादी करें। उन्होंने अगर ऐसा कर लिया था
تو کوئی بات نہیں تھی، پہلے تو پھر بھی فرحان ان دونوں کو علیحدہ کرنے کا سوچ رہا تھا، لیکن اب جب اسے یہ پتا چلا تھا کہ اس کی بہن ماں بننے والی ہے تو اس نے اپنے دل کو نرم کر لیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے اس معصوم سی بچی کو بھی واپس میکے بھیج دیا تھا کہ 2 سال بعد وہ اس سے شادی کر لے گا۔ اب اس کا دل خوش اور مطمئن ہے، ہر روز صبح وہ افق کو کال کرتا ہے اور اس سے بات کرتا ہے، اور رات کو سوتے وقت، لیکن جب بھی وہ اس سے بات نہ کر سکے تو اس کا دل بے چین ہو جاتا ہے، اور یہی اس کی محبت کا ثبوت کافی تھا۔